प्यारे दोस्तों, बहनों और भाइयों, खुदावंद यस्सुल मसीह के कादिर और जलाली नाम में आप सबको सावन टीवी लंदन की जानिब से डेविड इरफान का सलाम कबूल हो। दोस्तों, मुझे उम्मीद है आप हमारे तमाम प्रोग्राम्स को ज़रूर लाइक और सब्सक्राइब करने के साथ साथ अपने तमाम दोस्तों में शेयर करेंगे ताकि सावन टीवी लंदन की आवाज़ हक दुनिया के कोने कोने तक पहुंच सके। आइए आज का खुसूसी प्रोग्राम शुरू करने से पहले चंद सेकंड की ये वीडियो देखते हैं। दरख्वास्त है कि हमारा तहफ़्फ़ुज़ किया जाए और इस गलीज शख्स के साथ जिसने इस इबादतगाह की बेहुरमती की है और इस क्रॉस को नीचे गिराया है और ये सारे लोग यहाँ पर जमा हैं, मेरी आपसे दरख्वास्त है कि इसके साथ सख्त से सख्त कार्रवाई की जाए और उसको कानून के मुताबिक जो है वो सजा दी जाए और हमें तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए। दोस्तों, जैसा कि आप बहुत अच्छी तरह जानते हैं कि गुज़श्ता 2 हफ्तों के दौरान पाकिस्तान के 2 मुख्तलिफ शहरों में 2 मुख्तलिफ चर्चेस पर बहुत शदीद हमले हुए और हम नहीं जानते कि उन शर पसंदों के पीछे कौन सा खुफिया हाथ काम कर रहा है। पहला हमला 21 अप्रैल को हुआ क्रिश्चियन कॉलोनी चक नंबर 133 टिब्बा रहीम यार खान में। वहाँ लैम फेलोशिप इंटरनेशनल का एक चर्च है जिसके पास्टर इंचार्ज हारून चिदा साहब हैं और शरपसंदों ने दिन दिहाड़े हमला किया, डंडों और छोटों के साथ और असला के साथ वो वहाँ पे आए और उन्होंने बग़ैर कोई टाइम दिए हुए पास्टर हारून चिदा और उनकी मिसेस मरियम साहिबा और उनके 13 साला मासूम बेटे को जिसका नाम आशिर है उसको शदीद मारा पीटा, जिससे जो हारून साहब हैं पास्टर, उनकी वाइफ और उनका सर फट गया, लहू बहना शुरू हो गया, खून बहना शुरू हो गया और उनके बेटे के दोनों बाजू टूट गए, उसके बाजू लटक गए। दोस्तों, ये जुल्म की इंतहा है। लेकिन यहीं पे बात का खात्मा नहीं होता। जब उन्होंने जाके FIR दर्ज करवाना चाहिए, मुकदमा दर्ज करवाना चाहा, तो वहाँ की मकामी पुलिस ने हस्बे रवायत हस्बे साबिक जो है वो मुल्ज़मान का साथ दिया और बहुत कमज़ोर दफ़ात के तहत FIR काटी। बाद अज़ां ये हमें पता चला कि PTI हुकूमत के मौजूदा एक MNA साहब हैं जिनका नाम मैं जानता हूँ लेकिन हम नहीं किसी का नाम लेना चाहते, उनका हाथ भी इस हमले के पीछे था क्योंकि वो शर पसंद जो है वो चाहते थे कि चर्च की ज़मीन पे कब्ज़ा किया जाए। फिर उसके बाद ये अभी कल ही की बात है कि 9 मई वाले दिन इत्तेहाद कॉलोनी काला शकाकू जो लाहौर से सिर्फ चंद किलोमीटर के फासले पर है, वहाँ पर जो मकामी चर्च है ट्रिनिटी पेंटिकास्टल चर्च, उस पर बहुत से लोगों ने आतिशी असला लेकर हमला कर दिया, जिसमें मेन मुल्ज़मान जो थे वो ओन अब्बास और अली शान थे। मुल्ज़मान आए, उन्होंने अचानक चर्च के गेट को तोड़ा, चार दीवारी को तोड़ा और चर्च पे लगी हुई सलीब की बेहद बेहरमती की। और जब पास्टर सैमुअल हदैत साहब ने FIR दर्ज करवाई तो मुज़हका खेज तौर पर बहुत कमज़ोर FIR में दफ़ात लगाई गई जिसका अल्टीमेट फ़ायदा जो है मुल्ज़मान को पहुंचेगा। और दूसरी जो हैरत की बात यह है कि FIR काटने वाले जो थानेदार साहब थे उन्होंने उसमें किसी गवाह का जिक्र ही नहीं किया और जो लोग फौजदारी मुकदमात को समझते हैं उनको इस बात की समझ है कि जब तक गवाह खान मौजूद रहा हो उतनी देर तक इन FIRs का कुछ नहीं बनता,
ان کا رزلٹ 0/0 ہی نکلتا ہے۔ اس سلسلہ میں نے خود اور ہمارے نامور ساتھی جناب اسلم پرویز سوہترا صاحب نے ایس پی سے، ڈی ایس پی سے اور جو متعلقہ ایس ایچ او ہیں ان سے بھی رابطہ قائم کیا کہ وہ برائے کرم جو ملزمان کے جرائم ہیں ان کے مطابق، قانون کے مطابق جو دفعات بنتی ہیں وہ لگائی جائیں، لیکن ابھی تک ان دفعات میں کوئی تبدیلی نہیں ہوئی۔ جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ پاکستان کو مارز وجود میں آئے ہوئے 73 ایئرز بیت چکے ہیں، اور پاکستان کی تعمیر اور ترقی میں پاکستانی مسیحیوں نے بے حد مثبت کردار ادا کیا ہے، یہاں تک کہ انہوں نے اپنی جانوں کی قربانی بھی دی ہے۔ لیکن آج بھی ان 73 سالوں میں پاکستان کے مارز وجود میں آنے کے بعد آپ کوئی ایسا سال یا ایسا مہینہ نہیں بتا سکتے جس میں آپ یہ کہیں کہ اس مہینے میں یا سال میں منارٹیز کے ساتھ کوئی ظلم اور تشدد نہیں ہوا۔ جب قائد اعظم محمد علی جناح بانی پاکستان نے پاکستان بنایا تھا تو انہوں نے 11 اگست 1947 کی ہسٹوریکل سپیچ میں کہا تھا کہ پاکستان میں بسنے والی تمام اقلیتیں جو ہیں وہ محفوظ ہوں گی، اور ان کی عبادت گاہیں اور ان کے چرچز سب کچھ محفوظ ہوگا۔ لیکن آج ان کے چلے جانے کے بعد، ان کی وفات کے بعد، پاکستان میں جو کچھ منارٹیز کے ساتھ ہو رہا ہے وہ کسی سے بھی پوشیدہ نہیں ہے۔ جو لوگ پاکستان کی تاریخ سے واقف ہیں وہ بہت اچھی طرح جانتے ہیں کہ جب پاکستان بنا تھا تو پاکستانی مسیحیوں نے ایک اہم ترین رول ادا کیا تھا۔ اس وقت پنجاب اسمبلی کے اسپیکر جناب ایس پی سنگھا صاحب تھے، اور جب پنجاب کی تقسیم کا معاملہ آیا تو ایس پی سنگھا صاحب اور ان کے 2 مسیحی ساتھی، ایک کا نام ماسٹر فضل الہی تھا اور دوسرے مسٹر سی ای گبن تھے، انہوں نے یہ فیصلہ کیا تھا کہ وہ اس موقع پر پاکستان کے حق میں ووٹ دیں گے تاکہ پنجاب کا بیشتر حصہ جو ہے وہ پاکستان کی ٹیریٹری میں شامل ہو۔ اور اس موقع پر جب وہ بات کر رہے تھے تو سکھ کمیونٹی کے ایک ممبر جن کا نام ماسٹر تارات سنگھ تھا، انہوں نے اپنی کرپان نکال کے دھمکی دی تھی، لیکن دیوان بہادر ایس پی سنگھا اس دھمکی میں نہیں آئے اور انہوں نے فیصلہ کیا اور انہوں نے ووٹ دیا۔ اور جب وہ اسمبلی سے باہر آ رہے تھے تو آپ کو یاد ہوگا، جو لوگ ہسٹری کو جانتے ہیں، کہ پنجاب اسمبلی کی سیڑھیوں پہ شر پسندوں نے یہ نعرہ لگایا تھا کہ جو مانگے گا پاکستان اسے ملے گا قبرستان۔ لیکن اس کے جواب میں ہمارے تینوں مسیحی ممبران نے تاریخ ساز بات کہی تھی، انہوں نے کہا تھا کہ سینے پہ گولی کھائیں گے اور پاکستان بنائیں گے۔ میں آج کی حکومت سے یہ سوال پوچھنا چاہتا ہوں، میں آج کے آرمی چیف صاحب سے، میں آج کے چیف جسٹس آف پاکستان سے یہ پوچھتا ہوں اور ان سے اپیل کرتا ہوں کہ آپ کے پاس خفیہ ایجنسیز موجود ہیں، آپ کے پاس انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں، ISI ہے، آپ کے پاس انٹیلیجنس بیورو IB ہے، آپ جتنی جلدی پاسبل ہو اس اسکول آف تھاٹ کے لوگوں کا پتہ لگائیں کہ وہ کون سے شر پسند عناصر ہیں جو پاکستان کو انٹرنیشنل کمیونٹی میں بھی بدنام کر رہے ہیں، اور ان چرچز پر حملوں کی وجہ سے اور اقلیت کش قوانین کی وجہ سے انٹرنیشنل کمیونٹی کا جو رول ہے پاکستان کے خلاف، وہ ہمیشہ یہ رہا ہے، وہ چاہتے ہیں پاکستان میں امن ہو اور اقلیتیں پرسکون رہیں، لیکن یہ شرپسند ہرگز نہیں چاہتے کہ پاکستان میں سکون ہو اور پاکستان کا خوشنما اور پازیٹیو چہرہ نظر آئے۔ دوسری طرف ان شرپسندوں نے جو کچھ کیا، ان کے ہاتھوں نے، خفیہ ہاتھوں نے جو کچھ کیا، اس سے آج بھی پاکستان میں اقلیتیں عدم تحفظ کا شکار ہیں۔
خدارا میں دوبارہ آپ سے اپیل کرتا ہوں کہ آپ اپنی ایجنسیز کے ذریعے یہ پتہ لگائیں، یہ پتہ کروائیں کہ یہ خفیہ ہاتھ کون سے ہیں جو پاکستان میں بسنے والی پرامن اور محب وطن اقلیتوں کو ڈسٹرب کر کے آئے روز ان کے چرچز پر حملے کرتے ہیں۔ خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے، آمین۔